بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما حضرات محترم گزشتہ مجلس میں اللہ رب العزت کی پاک کلام قرآن عظیم کی صحت اس کی عظمت اور اس کے حقوق کو بیان کیا تھا اور اپنی بات کا اختتام اس دعا کے ساتھ کیا تھا کہ اللہ ہم سب کو قرآن کا حامل بنایا ہے تو ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا بھی بنا دے لیکن یہ بات یاد رکھیں کوئی بھی دنیا کا شخص قرآن پہ اس وقت تک عمل نہیں کر سکتا جب تک وہ رسول اللہ کے طریقے کو نہیں اپناتا اور یہ میں بات دکھ سے کہہ رہا ہوں کہ اس معاملے میں شاید کفار اتنا شور و غوغا الجھنے یا کنفیوژن نہیں ڈالتے جتنے مسلمان خود اپنے نبی کے اقوال و افعال پہ ڈالتے ہیں ہم سب دعویٰ کرتے ہیں کہ اس کائنات میں اللہ کی مخلوق میں سب سے زیادہ محبت اگر کسی سے کرتے ہیں تو وہ جناب محمد الرسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم لیکن یہ کیسی محبت ہے کہ ہمارا دعویٰ تو محبت کا ہے جب اللہ کے رسول کا حکم آتا ہے تو
تو پھر ہم متردد ہوتے ہیں، شک شبے میں پڑ جاتے ہیں کہ ہم نے یہ حکم ماننا ہے یا نہیں ماننا۔ پھر اس وقت یا ہمارا فرقہ آڑے آ جاتا ہے، یا ہمارا مولوی پیر امام آڑے آ جاتا ہے، یا ہمارے معاشرے کی رسم و رواج آڑے آ جاتی ہیں، یا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری خواہش آڑے آ جاتی ہے کہ ہمارا دل اسے ماننا کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اگر انسان مانے یا نہ مانے یہ اپنی جگہ ہے، لیکن ہماری دیدہ دلیری اتنی بڑی ہوئی ہے کہ ہم رسول اللہ کی سنتوں کا مذاق اڑانے سے بھی گریز نہیں کرتے، یہ کتنا بڑا جرم ہے جس کا ارتکاب ہم کر رہے ہیں من حیث القوم، اور اللہ کی عدالت میں جا کے ہمیں اس کا کیا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، شاید اس کا تصور کبھی کسی نے نہیں کیا۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم میں ہی کنفیوژن ڈال دی گئی، کہا نبی کریم کی سنت تو تم سنت کو تو مانیں گے، حدیث کو نہیں مانیں گے۔ یعنی ظاہراً لوگوں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں اس موضوع پہ، اور وہ دیدہ دلیری کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں۔ اب میرا ایک سوال ہے سادہ سا، سنت کہتے ہیں کسی چیز پہ عمل کرنے کے نام کو، طریقے کو، جس طریقے سے آپ نے عمل کیا اسے ہم سنت کہیں گے۔ حدیث نام ہے آپ کے اقوال کا، تو مجھے بتائیں کہ اللہ رب العزت نے قرآن عزیز 28 پارہ سورۃ صف میں یہ بات ارشاد فرمائی، یا ایہا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے اہل ایمان وہ بات تم کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو، کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک بدترین جرم یہ ہے، بدترین بات یہ ہے کہ انسان جو بات کرے اس پہ عمل نہ کرے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عمل کیا، کیا آپ کا فرمان اس سے مختلف ہوگا؟ اگر ایک ایماندار شخص، ایک عامی آدمی، اس کے قول و فعل میں تضاد ہو تو ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں یہ منافق آدمی ہے، اس کا قول اور فعل اس میں تضاد ہے، جو کہتا ہے وہ کرتا نہیں ہے، جو کرتا ہے اس کے مطابق بات نہیں کرتا۔ اگر ایک آدمی، عام انسان ایسا عمل کرے تو ہم اس کے متعلق اتنا سخت فیصلہ صادر کر دیتے ہیں، اور حقیقتاً اس کا حق بھی یہ ہے، تو ہمیں اپنے نبی پہ یہ الزام لگاتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ کبھی ذہن میں نہیں آیا کہ ہم سنت کو مانتے ہیں، حدیث کو نہیں مانتے؟ کیوں؟ کیا نبی نے جو فرمایا کیا آپ اس کے خلاف کرتے تھے، یا جو کرتے تھے آپ اس کے خلاف کہتے تھے؟ العیاذ باللہ، اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی ذات کے متعلق یہ شک کر سکتے ہیں، ہمارے اندر نفاق آ جائے، ہمیں اللہ سے پناہ طلب کرنی چاہیے۔ نبی کریم نے ہمیں دعا سکھلائی، اللہم انی اعوذ بک من النفاق وسوء الاخلاق، اے اللہ مجھے نفاق سے اپنی پناہ عطا فرما، کیونکہ یہ ہمارے اندر داخل ہو سکتا ہے۔ لیکن رب ذوالجلال کی قسم، یہ نفاق رسول اللہ کے قریب بھی نہیں بھٹک سکتا۔ تو جب یہ بات درست ہے تو پھر آپ پہ الزام لگانا، آپ کا امتی ہو کے، آپ سے محبت کا دعویٰ کر کے، اس سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ العیاذ باللہ۔ اور پھر مختلف بہانے تراشنے کہ ہم اس حدیث کو تسلیم کریں گے جو عقل کی کسوٹی پہ پوری اترے گی، اگر وہ عقل پہ نہیں آتی تو ہم اسے تسلیم نہیں کریں گے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ ان 10 افراد میں سے ایک ہیں
جنہیں اللہ نے جنت کی خوشخبری دنیا میں دی تھی. سیدنا علی فرماتے ہیں اگر دین کے اندر عقل کو دخل ہوتا تو میں ضرور یہ سوال کرتا, ہم جرابیں یا موزہ پہنتے ہیں اور چلتے ہیں تو پاؤں کہاں سے گندے ہوتے ہیں؟ نیچے سے. آپ نے فرمایا میں سوال کرتا ہوں ان لوگوں سے جو عقل پہ پرکھتے ہیں اپنے دین کو تو پاؤں تو نیچے سے گندے ہوتے ہیں, مسا اوپر سے کیوں کرتے ہیں؟ دین کے اندر عقل کا کوئی دخل نہیں ہے. دین نام ہے اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کا, اور دین نام ہے ہمارا اس کی اطاعت کا. جو کہا گیا ہے اس کے متعلق یہ نہ سوچیں کہ یہ کیوں کہا گیا ہے, اس کی حکمت کیا ہے. ہم اللہ سے زیادہ حکیم نہیں ہیں, ہم رسول اللہ سے زیادہ دانا نہیں ہیں. اللہ سب سے زیادہ حکیم ہے, دانا ہے, اور کائنات میں اللہ اور اس کے رسول سے عقل مند کوئی نہیں ہو سکتا. تو پھر اپنی عقل کو ہمیں اپنے پاس رکھنا چاہیے, اللہ اور اس کے رسول پہ اعتماد کرنا چاہیے کہ انہوں نے جو حکم دیا. اور یہ میں عرض کر دوں, یہ حکمتیں بھی انسان کو اس وقت سمجھ آتی ہیں جب وہ عمل کرنے والا ہو. جب وہ چلاکی کرنے والا یا مخالفت کرنے والا ہو اس وقت اسے یہ سمجھ نہیں آئے گی. آپ دیکھیں یہود سے زیادہ اس وقت بھی دنیا میں کوئی عقل مند قوم نہیں ہے, دنیا کی ساری چلاکیاں ان کے پاس ہیں, لیکن اگر ان کی سمجھ میں کوئی بات نہیں آتی تو وہ اللہ اور اس کے رسول کی بات نہیں آتی. وہاں ہمیشہ ساری چلاکیاں ان کی آتی ہیں اور ہمیشہ اللہ کی لعنت اور اس کے غضب کا شکار اس لیے ہوتے ہیں, وہ اپنی عقل مندی اور دانائی پہ ناز کرتے ہوئے یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہم نے سوچا وہ درست ہے, جو اللہ نے فرمایا وہ درست نہیں ہے نعوذ باللہ, یا اس کے رسول نے جو کہا وہ درست نہیں ہے علیاذ باللہ. آج ہم بھی اسی رستے پہ چل پڑے ہیں, اور نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میری امت پہ بھی ایک ایسا وقت آئے گا کہ یہ بھی اسی رستے کو اپنائیں گے جس پہ یہود چلے تھے, حتیٰ کہ یہ اس طرح برابری کریں گے جس طرح ایک جوتا دوسرے جوتے کے برابر ہوتا ہے, اس طرح یہ ہو جائیں گے. میرے عزیز بھائیوں, کبھی میں نے اور آپ نے سوچا ہے کہ اللہ کے رسول کی مخالفت کرنا اسے اذیت دینا ہے؟ آپ خود اپنے معاملے میں دیکھ لیں, جب ہمارے وہ لوگ جو ہمارے ارد گرد ہیں, باپ کے سامنے اس کی اولاد ہے, بھائی کے سامنے اس کے بھائی ہیں, یا اس کے رشتہ دار جن کے ساتھ وہ بڑا حسن سلوک کرتا ہے, اگر وہ سارے اس کی مخالفت پہ آ جائیں تو اسے ذہنی طور پہ خوشی ہوگی یا اذیت ہوگی؟ یقینی بات ہے وہ کرب میں, اذیت میں آئے گا کہ میری اولاد ہے, میرے بھائی ہیں, میرے رشتہ دار ہیں, میں نے ان کے ساتھ کیا کیا, اس کے مقابلے میں یہ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اور جب یہود نے یہ کیا سیدنا موسیٰ کی زندگی میں, تو اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ, اللہ اکبر, موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا یا قومی, اے میری قوم, میں تمہاری طرف اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں, تم مجھے کیوں اذیت دیتے ہو؟ اللہ رب العزت نے بھی ہمیں حکم دیا یا ایہا الذین آمنوا, اے اہل ایمان, لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ فبرأہ اللہ, تم موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح نہ ہو جانا, انہوں نے اپنے نبی کو بڑی اذیت دی تھی, اللہ نے انہیں بری قرار دے دیا, حتیٰ کہ انہوں نے الزام تک لگائے اپنے نبی پہ, حالانکہ وہ نبی بڑے شرمیلے, نبی سب سے زیادہ باحیا اور شرمیلا ہوتا ہے. قوم کے لوگ دریا پہ جا کے نہایا کرتے تھے ننگے, موسیٰ علیہ السلام کبھی قوم کے ساتھ ایسا نہیں کرتے تھے.
تو لوگوں نے الزام لگا دیا کہ ان میں مردانہ اوصاف نہیں ہے نعوذ باللہ. اللہ رب العزت نے یہ ساری ایک لمبی کہانی ہے تو اللہ نے ان پہ بری قرار دیا. تو یہ بات یاد رکھیں, اگر ہم رسول کے امتی ہونے پہ فخر کرتے ہیں, اگر ہم رسول اللہ سے محبت کے دعوے دار ہیں, تو پھر ہمیں اپنے کردار پہ تھوڑا سا غور کرنا چاہیے. اللہ رب العزت فرما رہے ہیں, سورۃ نساء ہے, کہا ان الذین یکفرون باللہ ورسولہ, وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کا, کفر کا طریقہ کیا ہے, ویریدون ان یفرقوا بین اللہ ورسولہ, وہ تفریق کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے درمیان کہ ہم اللہ کی کلام تو مانیں گے, اللہ کے حلال کو حلال سمجھیں گے, اللہ کے حرام کو حرام سمجھیں گے, رسول اللہ کے حلال و حرام کی کوئی حیثیت نہیں ہے نعوذ باللہ. اور آج ہمارے معاشرے میں ایک شیطان ہے جاوید غامدی کے نام پہ, اس کا یہی عقیدہ ہے کہ رسول اللہ کا حلال حلال نہیں ہے, صرف قرآن نے چار چیزوں کو حرام کیا ہے, اس کے علاوہ کوئی حرام نہیں ہے, سب حلال ہیں, کھاؤ, رسول اللہ کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں نعوذ باللہ. وہ ایسا تو نہیں کہتا, لیکن انڈائریکٹ مقصد یہی ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی چیز جو حرمت والی کہی جاتی ہے وہ حرام نہیں ہے. الاعیاذ باللہ, کل پرسو توبہ کے متعلق بات ہو رہی تھی اور اس نے خود یہ بات نعوذ باللہ کہی, کیا اللہ نے کسی انسان کو ٹھیکے دار بنایا ہوا ہے کہ وہ کہے کہ فلاں کی معافی ہو جائے گی فلاں کی نہیں ہوگی؟ اللہ رب العزت کہتے ہیں, یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ, اے میرے بندو, جتنی مرضی زیادتی کر لی ہے مجھ سے معافی مانگو, میں سارے کے سارے گناہ معاف کر دوں گا. وہ کہتا ہے جی دیکھیں, انہیں بتایا جاتا ہے کہ جمعہ پڑھ لے انسان اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, تو بتایا کس نے ہے؟ رسول اللہ نے. عمرہ کر لے تو گناہ معاف ہو جاتے ہیں, کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے. کہتا ہے جی کہتے ہیں جس نے حج کر لیا اس کے گناہ معاف ہو گئے, اس طرح آیا جس طرح آج ہی اس کی ماں نے اسے جنا ہے, یہ کس نے کہا؟ رسول اللہ نے. ایک نماز سے دوسری نماز تک جو خطائیں ہیں اللہ معاف کر دیتے ہیں, کس نے بتایا؟ رسول اللہ نے. وہ ان باتوں کا تمسخر اڑا رہا ہے, سامنے لوگ ہنس رہے ہیں, اور یہ زہر پوری امت کے اندر پھیل رہا ہے. مجھے بتائیں کہ اگر اللہ, اس نے جی اپنے سفیر بھیجے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر وہ ہمیں ایک بات بتاتے ہیں کہ ایسا ہوگا تو ہم کہیں نہیں ہوگا, بے وقوفی کس کی ہے؟ میری. میں تو اللہ کے رسول کے قدموں کے نیچے آنے والے ذرے کے برابر بھی اپنے آپ کو نہیں سمجھتا, اور آپ کی ذات کے متعلق ان کے احکامات, ان کی باتوں کا مذاق اڑایا جائے اور پھر اپنا نام مسلمان رکھا جائے, اس سے بڑا ظلم کیا ہو سکتا ہے؟ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں, بعض دین کے نام پہ, دینی مسائل کے نام پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا مذاق اڑاتے ہیں. ہم اپنے معاشرے میں دیکھ لیں, یہ داڑھی کیوں رکھی جاتی ہے؟ اللہ کے رسول کی سنت ہے, ہر بندہ جانتا ہے, تو جب کوئی شخص اس کا مذاق اڑاتا ہے تو کس کا اڑا رہا ہے؟ میرا تو نہیں, میں نے تو اس لیے رکھی ہے کہ یہ رسول اللہ کی سنت ہے. تب جب کوئی شخص اس کا مذاق اڑاتا ہے تو کس کا؟ اگر میں اپنا کپڑا ٹخنوں سے اوپر رکھتا ہوں تو اس لیے رکھتا ہوں کہ رسول اللہ کا حکم ہے, تو اگر کوئی اس کا تمسخر اڑائے گا, کیا پانی آ گیا ہے اس لیے اگر اپنے کپڑا اتنا اٹھایا ہوا ہے, تو مجھے تو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ مجھے کون کیا کہے گا, میری داڑھی کسی کو پسند ہے یا نہیں ہے, میرا کپڑا ٹخنوں سے اوپر کسی کو پسند ہے یا نہیں ہے, مجھے تو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں. لیکن جو شخص ایسا کر رہا ہے,
اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ، کہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات میں تفریق پیدا کرتے ہیں، حالانکہ رسول اللہ وہی حکم دیتے ہیں جو اللہ نے دیا ہے۔ وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، آپ اپنی زبان سے کوئی بات نہیں کہتے مگر وہی کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے وحی ہوتی ہے۔ ان ہوا الا وحی یوحا۔ تو میرے عزیز بھائیو، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ویقولون، اور کہتے ہیں نؤمن ببعض ونکفر ببعض، ہم بعض باتیں تو مان لیتے ہیں جو ہماری عقل پہ آتی ہیں اور وہ بات نہیں مانتے جو ہماری عقل نہیں قبول کرتی۔ اللہ فرماتے ہیں وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اور لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے کہتے ہیں کہ ہم تو درمیانہ رستہ نکالتے ہیں، اور آج بہت سے لوگ ایسے کہتے ہیں فلاں لوگ یہ ریجڈ ہیں، فلاں لوگ یہ بالکل ایسے گرے ہوئے ہیں، ہم تو ان کے درمیان رستہ نکالتے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا، یہ چھواں پارہ ہے سورت نساء ہے، اس کی آیت نمبر 150 ہے، آپ اپنے گھروں میں ضرور جا کے دیکھیں۔ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، اور ان کا ارادہ یہ ہے کہ درمیانہ رستہ اختیار کرو، بس ہر چیز میں اپنی خواہش کے مطابق درمیانہ رستہ نکالو۔ اب ایسا سوچ، ایسا کردار، اللہ اسے کیا کہتے ہیں؟ آیت نمبر 151 سورت نساء چھٹا پارہ، اللہ کہتے ہیں اولئک هم الکافرون حقا، جو دین کو اپنی مرضی سے موڑتا ہے، اپنی خواہش کے تابع کرتا ہے، اپنے فرقے کے تابع کرتا ہے، اپنے مولوی پیر امام کے تابع کرتا ہے، یہی تو پکا کافر ہے۔ اولئک هم الکافرون حقا واعتدنا للکافرین عذابا مہینا، ایسے انکار کرنے والوں کے لیے اللہ نے بڑا سخت عذاب رکھا ہے، العیاذ باللہ۔ اب اچھا کون ہے؟ والذین آمنوا باللہ ورسلہ، جو اللہ اور اس کے رسول پہ پختہ ایمان رکھتے ہیں، ولم یفرقوا بین احد، اور دونوں کے درمیان تفریق نہیں کرتے، جس طرح اللہ کا حکم حکم ہے اسی طرح رسول اللہ کا حکم بھی حکم ہے، جس طرح اللہ کا فریضہ فریضہ ہے اسی طرح رسول اللہ کا حکم بھی فریضہ ہے۔ اولئک سوف یؤتیہم اجورہم، جو ان دونوں کے ساتھ ایسا معاملہ کرتا ہے اللہ کے پاس اس کا اجر ہے۔ وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ ممکن ہے کسی بھائی کے ذہن میں کنفیوژن ہو، یہ اپنے سکول آف تھاٹ کی بات کرتا ہے۔ میرے بھائیوں، میں اپنی بات نہیں عرض کروں گا، جو اللہ نے کہا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ہمارے لیے رسول اللہ کی حیثیت کیا ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، سورت حشر ہے 28 پارہ آیت نمبر 7، یہ بھی اپنے گھروں میں اٹھا کے دیکھ لینا۔ اللہ فرماتے ہیں وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوا وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو اللہ کے رسول دیں گے وہ لے لو، جس سے روکتے ہیں رک جاؤ۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈر جانا، اِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اگر اس کے خلاف چلو گے تو اللہ کا انتقام بڑا سخت ہے۔ اب یہ کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم ہے کہ میرے نبی کی بات مانو۔ تو ہم یہ تفریق کریں کہ حدیث نہیں مانیں گے سنت مانیں گے، فلاں مانیں گے فلاں کا انکار کریں گے، یا اپنی خواہش عقل کے مطابق جو ہوگی اسے تسلیم کریں گے دوسرے کو نہیں؟ تو حقیقتاً ہم جب رسول اللہ کی کسی بات کا انکار کرتے ہیں، اللہ کے حکم کا انکار کرتے ہیں، کیونکہ رب کا حکم ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوا وَمَا نَحَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، جو اللہ کے رسول دیتے ہیں اسے لے لو، وَمَا نَحَاكُمْ فَانْتَهُوا، جس سے روکتے ہیں رک جاؤ۔
اس کی بات یہ کہاں جاتی ہے کہ جو قرآن میں چار چیزیں حرام آئی ہیں، حالانکہ یہ بھی اس کی کم علمی ہے، سورۃ مائدہ کے اندر 11 چیزوں کو حرام کیا ہے اور کئی جگہ پہ کئی چیزوں کو حرام کیا ہے، یہ صرف ان چار آیات کو لے کے یہ کہے کہ بس یہی چیزیں حرام ہیں، حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما احل لغیر اللہ، اس کے علاوہ سب کچھ حلال ہے. تو میرے عزیز بھائیو، آج ہماری نوجوان نسل، خصوصاً پڑھے لکھے نوجوان، بہت زیادہ متاثر ہو کے اللہ اور اس کے رسول سے دوری اختیار کر رہے ہیں. یہ سب کچھ میں خیر خواہی کے لیے عرض کر رہا، کچھ دین کے نام پہ ان پاک باز فقہا کا نام لے کے لوگوں کو دین سے دور کر رہے، جبکہ ہم ان امت کے ان پیارے افراد کو دیکھتے ہیں. سیدنا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، ساری زندگی محنت دین کے لیے کی، لیکن تھے تو انسان، اس میں درست بات بھی تھی اور غلطی بھی ہو سکتی تھی. جب آپ کو ان باتوں کا احساس ہوا تو آخری زندگی میں جب آپ حج کے لیے تشریف لے گئے، بیت اللہ کا غلاف پکڑا، لوگوں کو مخاطب ہو کے کہا، اے لوگو میری طرف تب متوجہ ہو جاؤ، جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا، میرا نام نعمان بن ثابت ہے، جسے ابو حنیفہ کہتے ہیں. پھر فرمایا، اترکو قولی بخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم اللہ کے رسول کی کسی بات کو پالو تو میری طرف نہیں دیکھنا، میری بات کو چھوڑ دینا. یہ ان لوگوں کا بڑا پن تھا، وہ بہت بڑے عالم تھے، وہ ہماری طرح چھوٹے برتن نہیں تھے کہ جو زبان پہ نکل گیا وہ غلط ہے یا صحیح، بس اڑ جاؤ، ایسے نہیں تھے. اترکو قولی بخبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جہاں رسول اللہ کی بات آ جائے میری بات کو چھوڑ دینا. اسی طرح امام شافعی رحمت اللہ علیہ، آپ نے بھی فرمایا کہ جب رسول اللہ کی بات کو پالو اس کے مقابلے میں میری بات آ جائے اسے پکڑ کے دیوار پہ مار دینا. نبی مکرم کے مقابلے میں میری بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے. اور یہی انسان کا بڑا پن اور تانائی ہے کہ نبی مکرم کے مقابلے میں ساری کائنات بھی ایک بات پہ جمع ہو جائے تو ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے. اور امام مالک رحمت اللہ علیہ، ان کے پاس چل کے بنو عباس کا ایک بہت معروف خلیفہ ہارون رشید خود آیا، آ کے عرض کی کہ میں آپ مجھے اجازت مرحمت فرما دیں، آپ کی کتاب موطا امام مالک بطور قانون عالم اسلام میں نافذ کر دو. امام مالک نے کیا جواب دیا؟ اللہ کی قسم، جس کے قبضے میں میری جان ہے، اس میں کچھ باتیں تو رسول اللہ کی ہیں، ان کو نافذ کرنے میں میری اجازت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن کچھ اس میں میرے فتوے ہیں، وہ درست بھی ہو سکتے ہیں غلط بھی ہو سکتے ہیں. پھر آپ نے قسم اٹھا کے کہا، اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اشارہ کیا نبی مکرم کی قبر مطہرہ کی طرف، کہا دنیا کے ہر بندے کی بات سے اختلاف ہو سکتا ہے سوائے اس قبر والے کی، نبی کریم کی بات سے اختلاف نہیں ہو سکتا، اس لیے میں اپنی کتاب کو بطور قانون عالم مسلمانوں پہ نافذ کرنے کے حق میں نہیں. اور امام احمد بن حنبل، انہیں تو امام اہل السنہ کہتے تھے، ان کی تو ساری زندگی سنت کو زندہ کرنے میں گزری، انہیں تو اے تین بادشاہ انہیں اذیتیں اور مارتے گزر گئے، لیکن ان کی زبان پہ ایک ہی کلمہ تھا، اگر مجھے کوئی بات منوانی ہے تو میں مار سے نہیں، میں تھریڈ کرنے سے نہیں، اذیت اور کرب اور جیل خانوں سے نہیں، ہاتو کتاب اللہ و سنتی، اللہ کی کتاب سے ایک آیت سنا دو، رسول اللہ کے فرمان سے ایک بات بتا دو، میں سب کچھ مان جاؤں گا. یہ بڑے لوگ تھے، یہ وہ عظیم لوگ تھے جن کے نام آج تک زندہ ہے.
اور جو لوگ صرف اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں ادھر انہیں موت آتی ہے، دوسرے دن کوئی جانتا نہیں ہے کہ یہ بھی دنیا میں کوئی شخص تھا۔ تو میرے عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت ہمیں حکم دے رہے ہیں کہ یا وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فاتقوا اللہ ان اللہ شدید۔ سورۃ نساء ہے، اس کی آیت نمبر 65 ہے۔ اللہ قسم کھا رہے ہیں، فلا وربک، مجھے تیرے رب کی قسم ہے، لا یؤمنون، وہ بندہ ایماندار نہیں ہو سکتا، حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرج مما قضیت ویسلموا تسلیما، کہ اللہ یا اس کا رسول اس کے متعلق کوئی بھی فیصلہ کرے وہ اپنے دل میں تنگی بھی محسوس کرے۔ مخالفت کرنا دور کی بات ہے، صرف دل میں تنگی محسوس کرے کہ یہ میرے متعلق کیا فیصلہ کیا ہے۔ کہا وہ ایماندار، تیرے رب کی قسم ہے وہ ایماندار نہیں ہے جو اللہ کے نبی کے فیصلے پہ اپنے دل میں تنگی محسوس کرے کہ اللہ کے نبی نے یہ کیوں کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں فیصلہ کیا۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرج، پھر وہ اپنے اندر کوئی بھی تنگی محسوس نہ کرے، مما قضیتا، جو فیصلہ ہوا ہے اس کے متعلق، ویسلموا تسلیما، ایماندار کا حق یہ ہے کہ جو بھی بات اللہ اور اس کے رسول کی طرف آئے اسے فوراً تسلیم کر لے، تب ایمان ہے وگرنہ ایمان ہی نہیں ہے۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر جب قرآن کو نازل کیا، یہ بات پچھلی جمعے بھی عرض کر چکا کہ آپ جب جبریل قرآن کی آیات کو لے کے آتے آپ پہ پڑھتے تو آپ فوراً اپنی زبان سے انہیں پڑھنا شروع کر دیتے۔ اللہ نے کہا لا تحرک بہ لسانک، اے نبی آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیجئے، لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ، جلدی کرتے ہوئے کہ میں اسے جلدی سے کیچ کر لوں، یاد کر لوں، ان علینا جمعہ و قرآن، ہمارا ذمہ ہے ہم آپ کے سینے میں اس قرآن کو جمع کریں گے، محفوظ کر دیں گے، ثم ان علینا بیانہ، اس قرآن پہ عمل کا طریقہ سکھائیں گے آپ کو۔ اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو باتیں ہمیں بتائی وہ اللہ نے سکھائی تھی، وہ قرآن پہ عمل کرنے کا طریقہ تھا، اور جو آپ کی زبان مطہرہ سے نکلی اسی کو حدیث کہتے ہیں، جو آپ نے عملاً کیا اس کو سنت کہتے ہیں۔ آج مسلمانوں کا ایک بہت بڑا طبقہ، خصوصاً جو دنیاوی علوم سے بہرہور ہے، وہ اس بات سے اپنی بغاوت کر رہا ہے کہ اللہ کے رسول کی حدیث کی حیثیت نہیں ہے، اور اس کا سبب خصوصاً جو انگریزی لٹریچر پڑھتے ہیں، اس میں ایک انگریز جو ہے رائٹر تھا جس کا نام گولڈ زہر تھا، اس نے انگریزی ادب کے نام پہ جو کتابیں لکھی اس میں اسلام کے متعلق بڑے شکوک ڈالے۔ ان میں ایک شک یہ بھی تھا کہ حدیث جو ہے یہ 300 سال کے بعد تدوین اس کی ہوئی، لکھی گئی، اس نے کہا بخاری سب سے پہلی کتاب ہے، حالانکہ یہ جھوٹ ہے، سب سے بڑا جھوٹ ہے۔ جس طرح قرآن رسول اللہ کے زمانے میں لکھا جاتا تھا نا، نبی کریم کے کاتب تھے، ایک وقت 12 تھے، ایک وقت ایسا آیا 19 کاتب تھے جنہیں آپ باتیں لکھواتے تھے۔ اسی طرح بعض لوگ بھی، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ، یہ ایک بڑے پڑھے لکھے نوجوان تھے، یہ نبی کریم کی باتیں لکھ لیا کرتے تھے۔ کچھ لوگوں نے انہیں اعتراض کیا، ان پہ کہنے لگے عبداللہ تم نبی کریم کی ہر باتوں کو لکھتے ہو، نبی کریم ایک انسان ہے، کبھی غصے میں ہوتے ہیں کبھی نارمل، کبھی خوشی میں ہوتے ہیں کبھی غمی میں، تو انسان کی ہر وقت ہر بات تو نہیں لکھی جا سکتی۔
اس لیے تم یہ نہ لکھا کرو ایسے. اب صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اللہ نے انہیں بڑی دانائی دی تھی، اس نے یہ نہیں کہا کہ اس نے اعتراض کیا میں چھوڑ دوں، کہنے لگا کوئی بات نہیں میں نبی کریم سے پوچھ لوں گا کہ میں یہ کام اس طرح کرتا ہوں مجھے کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. وہ نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ جو بھی گفتگو فرماتے ہیں میں اسے لکھ لیتا ہوں، تو مجھے فلاں میرے بھائی نے اعتراض کیا ہے کہ نبی کریم آخر ایک انسان ہے، کبھی غصے میں ہوتے ہیں کبھی خوشی میں ہوتے ہیں کبھی کسی طریقے، اس لیے تم ہر بات نہ لکھا کرو، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم اٹھائی والذی بعثک بالحق، اس ذات کی قسم ہے جس نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے. آپ نے یہ انگلی اپنے منہ کی طرف اشارہ کر کے کہا اللہ کی قسم ہے جس نے مجھے حق کے ساتھ مبعوث کیا ہے، اس زبان سے جو بھی نکلتا ہے سچ نکلتا ہے، لکھ لیا کرو. اور حقیقت بات یہ ہے کہ جو شخص اس میں ذرہ برابر بھی شک کرے کہ نبی کریم کی زبان سے سچ کے علاوہ کچھ نکلا ہے تو وہ سب سے بڑا بدبخت انسان. تو سیدنا عمر بن عاص، عبداللہ بن عمر بن عاص لکھ لیتے تھے. آپ کو یہ بات معلوم ہے کہ سیدنا ابو ہریرہ بہت زیادہ احادیث کو روایت کرتے ہیں. ایک مرتبہ سیدنا ابو ہریرہ نے یہ بات کہی اللہ کی قسم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی احادیث کو میں جانتا ہوں کوئی نہیں جانتا، اور الا مگر عبداللہ بن عمر بن عاص، عبداللہ بن عمر بن عاص مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. کیوں؟ لأنہ یکتب ولا اکتب، وہ لکھنا جانتے ہیں میں لکھنا نہیں جانتا، میں صرف یاد کرتا ہوں وہ لکھ لیتے ہیں، اس لیے وہ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں. اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ان کے پاس کہتے ہیں، انہوں نے اس زمانے میں کاغذ تو نہیں تھا، یا یہ چمڑے پہ لکھا جاتا، درخت کی چھال پہ لکھا جاتا، جن درختوں کے پتے بڑے ہوتے ہیں ان پتوں پہ لکھا جاتا، بہت زیادہ جو قیمتی چیز ہوتی وہ پیٹ کے اندر جو چربی کی جھلی ہوتی ہے اسے ایک پروسیس کر کے اس پہ لکھا جاتا. یہ اس زمانے میں طریقے تھے. ایک اونٹ کے وزن کے برابر انہوں نے لکھی ہوئی تھی رسول اللہ کی احادیث کو. پھر حضرت ابو ہریرہ نے بھی لکھنا سیکھا، اور بھی بہت سے صحابہ ہیں، سیدنا علی کو نبی کریم نے لکھ کے دیا، ابو شاہ کو آپ نے لکھ کے دیا، اور بہت سے صحابہ ہیں جن کی زندگی میں یہ سب کچھ لکھا گیا. تو یہ کہنا کہ حدیث جو ہے 300 سال کے بعد اس کا آغاز ہوا تھا یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. میں اس کے متعلق آپ کو عرض کر دوں کہ اس نے الزام لگایا کہ سب سے پہلی حدیث کی کتاب جو دنیا میں تدوین کی گئی وہ صحیح بخاری ہے. اب صحیح بخاری سے پہلے کوئی کتاب نہیں تھی. میں آپ کو عرض کرتا ہوں، امام بخاری کے استاد ہیں امام احمد بن حنبل. امام بخاری روایت کرتے ہیں اپنے استاد احمد بن حنبل سے. امام احمد بن حنبل کی کتاب دنیا میں آج بھی موجود ہے، جہاں 26,000 سے زیادہ احادیث اس میں موجود ہیں، مسند احمد. تو یہ بخاری سے پہلے ہوئی. امام احمد بن حنبل اپنے استاد امام عبد الرزاق سے جو ہے وہ بیان کرتے ہیں. امام عبد الرزاق کی کتاب مسند عبد الرزاق یہ آج دنیا میں موجود ہے، پہلے بھی موجود تھی آج بھی موجود ہے، اس کے تراجم بھی موجود ہیں. امام عبد الرزاق اپنے استاد معمر بن راشد سے روایت کرتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں امام معمر بن راشد جو ہیں ان کی کتاب الصحیفہ یہ بھی دنیا میں موجود ہے، اور وہ روایت کرتے ہیں اپنے استاد حمام بن منبہ سے. حمام بن منبہ کی الرسالہ یہ حدیث کی کتاب موجود ہے، اور ان کے استاد ہیں ابو ہریرہ.
تو مجھے بتائیں کہ 300 سال بعد کیسے حدیث شروع ہوئی جی؟ بخاری سے پہلے مسند احمد تھی، مسند احمد سے پہلے مسند عبد الرزاق تھی، مسند عبد الر... یہ صرف ایک سلسلہ ہے، ایسے سینکڑوں سلسلے ہیں. امام بخاری کے ایک استاد امام مالک بھی ہیں، امام مالک کی کتاب موطا امام مالک ہے، اور امام مالک کے استاد نافع ہیں جو غلام ہیں عبداللہ بن عمر کے. اس روایت کو کہتے ہیں سلسلہ الذہب، سونے کی زنجیر، جو سب سے کم انسان امام بخاری اور نبی کریم کے درمیان ہے. امام بخاری اپنے استاد امام مالک سے روایت کرتے ہیں، ان کے پاس بھی کتاب ہے جسے موطا امام مالک کہتے ہیں. ان کے استاد ہیں نافع، جو مولا غلام تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے، اور عبداللہ بن عمر روایت کرتے ہیں نبی مکرم سے. یعنی تین لوگ درمیان میں ہیں، امام بخاری اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، ہم امام بخاری کو کیسے غلط کہیں گے جب وہی حدیث جو امام بخاری بیان کرتے ہیں وہ مسند احمد میں بھی ہے؟ اب امام احمد بن حنبل کو کیسے غلط کریں گے جب وہی روایت انہی الفاظ کے ساتھ مسند عبد الرزاق میں ہے؟ اور امام عبد الرزاق کو کیسے غلط کریں گے جب المجموع جو معمر بن راشد کی کتاب ہے اس میں وہ حدیث من وعن موجود ہے؟ اور انہیں کیسے غلط کریں گے جب حمام بن منبہ کی الرسالہ میں وہ حدیث موجود ہے اور وہ حضرت ابو ہریرہ بھی بیان کر رہے ہیں؟ مجھے بتاؤ، یہ لوگ جانتے ہیں جو انویسٹیگیشن کرتے ہیں. جو شخص جھوٹا ہوتا ہے نا، چاہے اتنے اسے کتنا مرضی سبق پڑھا لو، جب مختلف مراحل پہ اس سے بیان لیے جاتے ہیں وہ ہر دفعہ بیان بدل دیتا ہے، اور پتہ چل جاتا ہے اس انویسٹیگیشن کرنے والے کو بھی اور جج کو بھی یہ جھوٹ بول رہا ہے، حالانکہ اسے بڑا پڑھایا جاتا ہے کہ یہ بیان تم نے اس طرح دینا ہے. اگر ایک سچا گواہ ہوگا تو اسے بٹکانے بھی کوشش کرو گے تو وہ نہیں بٹکے گا، کیونکہ اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، اور آپ اسے ہلا نہیں سکیں گے اپنی جگہ سے. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو ایک صحابی نے رسول اللہ کی زبان سے سنی، جن الفاظ کے ساتھ سنی، آج 1441 میں انہی الفاظ کے ساتھ ہماری کتابوں میں موجود ہے، اس طرح اعتراض کریں گے؟ اس لیے یہ اعتراض بنتا ہی نہیں کہ نبی کریم کی حدیث محفوظ نہیں ہے. میرے بھائیو، پچھلے سال 2017، پچھلے سال ویٹیکن جو عیسائیوں کا سب سے بڑا، یا رومن کیتھولک ہیں، ان کا سب سے بڑا وہ جس طرح ہمارے لیے بیت اللہ یا مکہ مکرمہ ہے، اس طرح ویٹیکن ان کے لیے ہے. وہاں ان کی ایک کونسل ہے جسے یروشلم کونسل کہتے ہیں. دنیا بھر کے بڑے بڑے ان کے علماء اس کونسل کے ممبر ہیں. انہوں نے 2017 میں ایک رپورٹ دی تھی جس میں یہ بات کہی تھی کہ ہم اللہ کی کتاب انجیل کی حفاظت اس طرح نہیں کر سکے جس طرح مسلمانوں نے اپنے رسول کی باتوں کی حفاظت کی ہے. یعنی یہ خیر بھی کہتے ہیں کہ جو چیز ایک قرآن کی طرح محفوظ ہے. اور یہ بھی بات عرض کر دوں، عمومی طور پہ لوگوں کو اس بات کا علم نہیں ہے کہ حدیث ضعیف کیا ہے، صحیح کیا ہے. ضعیف حدیث وہ ہوتی ہے کہ جس کو بیان کرنے والوں میں کوئی غلط آدمی شامل ہو جائے، وہ جھوٹا ہے، اس کا عقیدہ درست نہیں، اس کا دماغ کام نہیں کرتا، وہ بات کو بھول جاتا ہے، یا وہ عموماً جھوٹ بولتا ہے. آپ دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ علیہ، ایک مرتبہ انہیں پتہ چلا ایک شخص کے پاس حدیث ہے رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم. 2 ماہ کا سفر کر کے آپ وہاں پہنچے، جب اس کے گھر گئے تو پتہ چلا وہ اپنی زمینوں پہ کام کر رہے ہیں. وہ چل پڑے ان کی زمینوں پہ تو اس نے اپنی جھولی خالی اس طرح اٹھائی ہوئی تھی، اپنے گھوڑے کو پچکار رہا تھا، اور آپ کو علم ہو گیا کہ یہ خالی جھولی سے گھوڑے کو بلا رہا ہے. آپ واپس پلٹ گئے،
اس نے دیکھا، وہ اللہ کے بندے ادھر آؤ، بات تو سنو، کیا بات ہے تمہیں، تم پہ سفر کے آثار ہیں، ادھر آتے آتے مڑ کیوں گئے ہو؟ کہنے لگے کوئی کام نہیں ہے مجھے. وہ بھاگتا ہوا آیا، کہنے لگا یار مجھے پتا تو چلے آپ آتے میری طرف آ رہے ہیں اور پھر واپس پلٹ گئے ہیں، سبب کیا ہے؟ کہنے لگے کچھ نہیں. کہنے لگا میں نہیں پوچھے بغیر نہیں جانے دوں گا. آپ نے فرمایا میرا نام محمد بن اسماعیل بخاری ہے، مجھے پتا چلا تھا کہ آپ کے پاس رسول اللہ کی یہ حدیث ہے، میں اس حدیث کو سننے کے لیے آپ کے پاس آیا ہوں 2 ماہ کا سفر کر کے، لیکن آپ کے رویے کو دیکھ کے واپس پلٹ گیا ہوں. اگر آپ اپنے جانور کے ساتھ جھوٹ بول سکتے ہیں تو اللہ کے رسول کا نام لے کے بھی جھوٹ بول سکتے ہیں، میں آپ سے حدیث نہیں لوں گا. یعنی محدثین نے حدیث کو اتنے محتاط انداز میں جمع کیا کہ کوئی ایسا شخص جس کے متعلق شک بھی ہو کہ یہ غلط بیانی کر سکتا ہے، اس سے انہوں نے حدیث نہیں لی. اور صحیح حدیث اس کو کہتے ہیں جس میں محدث سے لے کر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک بیان کرنے والے سارے لوگ درست ہوں، ان کے کردار پہ کوئی داغ نہ ہو، اور وہ سچے عادل ہوں، یا ان کا حافظہ درست ہو، وہ بچپن جوانی سے لے کر بڑھاپے تک کوئی چیز بھولے نہ ہو، کبھی کوئی ایسی کنفیوژن سامنے نہ آئی ہو، پھر اس کو کہتے ہیں یہ صحیح حدیث والا راوی ہے. تو میرے عزیز بھائیوں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بھی ہم تک پہنچا تو پھر ہمارے اوپر حق یہ ہے کہ جس طرح اللہ کے قرآن کے احکامات پہ عمل کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، اسی طرح پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات پہ عمل کرنا ہم پہ فرض ہے. اور یہی دونوں چیزیں ہیں جن کا نام دین ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ حجۃ الوداع کے خطبے میں ترکت فیکم امرین، لوگوں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، لن تزلوا ما تمسکتم بهما، اس وقت تک گمراہی تم میں نہیں آئے گی جب تک ان دونوں کو تھامے رکھو گے. تمسک، تمسک کہتے ہیں کسی چیز سے چمٹ جانا، کہ اس وقت تک نہیں تم پہ گمراہی آئے گی جب تک تم ان چیزوں سے چمٹے رہو گے. وہ دو کون سی چیزیں ہیں؟ ایک کتاب اللہ، اللہ کی کتاب ہے، اور دوسرا وسنتی، میرا طریقہ ہے. جو اللہ کی کتاب قرآن اور جناب محمد الرسول اللہ کے طریقے سے چمٹ جائے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا، جو اس کے علاوہ کسی اور رستے کا انتخاب کرے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. اللہ ہم سب کو گمراہی سے محفوظ رکھے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حضرات محترم، آج ہمارے کچھ ساتھی ڈیرہ اسماعیل خان سے، یہ پنجاب سے دور دراز علاقہ ہے کے پی کے میں، تقریباً یہ سرحد ہے اے پی کے اور بلوچستان کے قریب، اور یہ ایک بڑا ہی بیکورڈ علاقہ ہے، یہاں کوئی مسجد اور مدرسہ ہمارا نہیں ہے،
तो ये साथियों ने वहाँ जगह ली है तकरीबन 1,25,00,000 की, जिसमें से 16,00,000 अदा कर चुके हैं और बाकी इन्होंने पैसे अदा करने हैं। हाफिज अब्दुल करीम हफीज़ाहुल्लाह ने इनकी तस्दीक की है और बड़ी आपसे भी इल्तजा की है कि इनके साथ खुसूसी तौर पे तआवुन फरमाए, अल्लाह आपके मालों और इज्जतों में बरकत अता फरमाए। ये बड़ी दूर से एक ख्वाहिश लेके तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनके मामले में भी आसानी पैदा फरमाए। और आप में से जो भाई इनके साथ मदद करना चाहें, ये साथी दरवाज़ों पे खड़े होंगे, इनके साथ मदद फरमाएं, अल्लाह आपकी इज्जत और माल में बरकत अता फरमाए। एक भाई ने कहा है कि हमारे कुछ अजीज़ बे औलाद हैं, उनके लिए दुआ करें, अल्लाह सब बे औलादों को औलाद अता फरमाए और जिन्हें अल्लाह ने औलाद की नेमत से नवाजा है, अल्लाह उनके बच्चों को उनकी आँखों की ठंडक बनाए, अल्लाह हम सब के बच्चों की किस्मतों को बहुत अच्छा कर दे, अल्लाह हमारे बच्चों को दुनिया और आखरत के हर इम्तिहान में कामयाबियाँ नसीब फरमाए। एक भाई ने कहा है कि मेरी बहन बीमार हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब बहन भाई जो भी बीमार हैं अल्लाह सबको शफाए कामला अजला अता फरमाए। एक भाई ने कहा अगर सतवें रोज़ अकीका ना कर सकें तो क्या बाद में अकीका कर सकते हैं, अकीके के लिए जानवर बकरा कैसा होना चाहिए, बच्चे के कान में अजान कहने का वक्त कब तक होता है, क्या अजान के साथ और भी कोई अल्फाज हैं। पहली बात तो यह है कि मेरे भाई हर चीज़ का एक वक्त होता है, अगर उसे उस वक्त पे अदा करें तो उसका अजर पूरा मिलता है। जिस तरह नमाज है हम बाजमात पढ़ेंगे तो 27 गुना अजर है, अगर अकेले पढ़ेंगे तो एक नमाज का एक ही अजर है, तो अगर उसको वक्त पे ज़ाया करके लेट पढ़ेंगे तो फिर उसका अजर और कम हो जाता है। इसी तरह अकीका है कि इसका अफजल वक्त जो है 7वां दिन है, अगर इसके बाद करेंगे तो वो उस अकीके का हक तो अदा हो जाएगा लेकिन जो अजर आपको 7वें दिन मिलना था वो नहीं मिलेगा। हाँ, एक वो शख्स जिसके पास उस वक़्त इस्तेआत ही नहीं थी और वो अपनी इस्तेआत न होने की वजह से न कर सका, अगर वो बाद में करता है तो इंशाअल्लाह अल्लाह उसकी उस मजबूरी को मद्देनजर रखते हुए उसको अजर पूरा देंगे। ये एक फितरत है कि मजबूरी की हालत में अल्लाह किसी के अजर को कम नहीं करता। आप देखें, हम एक तंदुरुस्त आदमी बैठ के नमाज पढ़े तो उसकी नमाज का उसे आधा अजर मिलता है, लेकिन एक माजूर आदमी बैठ के पढ़े तो उसकी नमाज का उसे पूरा अजर मिलेगा। इसी तरह शरीयत के सारे उमूर हैं, अगर मजबूरी की वजह से कोई शरी उजर है जिसकी वजह से वो नहीं कर सका तो ठीक है। इसी तरह नमाज है, अगर इंसान सोया रहा, बेहोश है, पागल हो गया तो वो नमाज ज़ाया हो गई, बाद में पढ़ी तो उसके अजर में कमी नहीं आएगी क्योंकि वो एक मजबूरी की वजह से हुआ। एक ये नमाजों का अजर की कमी उस वक़्त होती है जब जानबूझ के की जाए। इसी तरह अकीके के मुतालिक भी ये है कि बाज लोग इसलिए इसे डिले करते हैं कि हमारे फलां रिश्तेदार आ जाएंगे तो फिर करेंगे, इन्हें अल्लाह का हुक्म समझ के कर देना चाहिए। बच्चे के कान में अजान में वक़्त कब तक होता है, आप जब भी देंगे इंशाअल्लाह, बहरहाल इसे जल्दी से जल्दी करना चाहिए। क्या बीवी पर उसके खामद के माँ बाप की खिदमत करना फ़र्ज है, इसमें शरीयत क्या कहती है? ये एक ऐसी बहस है जो फजूल शुरू हुई है। क्या अल्लाह ने खामद के माँ बाप को बीवी के लिए माँ बाप का दर्जा नहीं दिया हुआ, या सास और ससुर को खामद के लिए माँ बाप का दर्जा नहीं दिया हुआ, उनके साथ निकाह नहीं हो सकता? जिस तरह अपनी माँ है जिसने उसे जन्म दिया, उसी तरह उसकी सास है, वो भी एक माँ है। बेशक एक शख्स किसी औरत से निकाह करता है और वो ताल्लुक कायम करने से पहले भी अलग हो जाते हैं तब भी मेरे अजीज भाइयों बहस है क्या हुआ है, हमारे यहाँ जॉइंट फैमिली है और हम चाहिए अपनी जिंदगी को आसान बनाने के लिए कि इन रिश्तों के तकद्दस को पामाल न करें, इनका एहतराम करें और इन्हें जिस तरह अपने माँ बाप को अपना माँ बाप समझते हैं, अपने खामद के माँ बाप को भी उसी तरह समझें। इसी तरह खामद को भी चाहिए जिस तरह वो अपने माँ बाप की इज्जत और हया करते हैं, इसी तरह अपनी बीवी के माँ बाप की इज्जत और हया करें। तो यही इस्लाम का तकाजा है, हमें ऐसी बातों में, ऐसी बहसों में नहीं उलझना चाहिए जिसमें बाज़ उलमा ने हमें
الجھا دیا ہے۔ بڑی گیارہویں شریف اور چھوٹی گیارہویں شریف کے بارے میں بتائیں، میں کچھ نہیں جانتا جی اس کے متعلق، یہ کیا چیز ہے؟ بہرحال یہ شریعت میں کچھ نہیں ہے۔ چھوٹے بچوں کو مسجد میں لانا، کیا چھوٹے بچوں کی شرارتوں سے مسجد کے تقدس میں کوئی کمی آتی ہے؟ کوئی کمی نہیں آتی۔ نبی کریم نماز پڑھا رہے ہوتے تھے، آپ کی نواسی امیمہ آپ کی کمر پہ چڑھ جاتی، آپ اس وقت تک نہیں اٹھتے تھے جب تک وہ خود نہیں اتر جاتی تھی۔ آپ ممبر پہ خطبہ دے رہے تھے، سیدنا حسنین حسن اور حسین آ رہے تھے، ان کی قمیضیں پاؤں میں الجھ رہی تھی، گر گئے تو نبی کریم ممبر سے اتر کے دونوں کو اٹھا کے لے آئے اور کہنے لگے، اللہ نے خوب کہا کہ مال اور اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے، میں اپنے بچوں کو دیکھ کے برداشت نہیں کر سکا۔ آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ انہیں کیوں بھیجا ہے؟ یہی بچے ہیں جن کی وجہ سے کل یہ اللہ کے گھر آباد ہوں گے۔ اگر آج انہیں نکال دیں گے، انہیں نہیں آنے دیں گے، تو پھر یاد رکھیں یہ اللہ کے گھر ویران ہوں گے۔ ہم تو آج ہیں، کل نہیں ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور بات عرض کر دوں، نبی کریم کہتے ہیں کہ جب میں نماز پڑھاتا ہوں، میرا بعض اوقات دل چاہتا ہے کہ میں قرآن کی زیادہ تلاوت کروں، پیچھے سے کسی بچے کے رونے کی آواز آتی ہے تو میں اپنی نماز کو مختصر کر دیتا ہوں۔ تو اس لیے یہ بات ہمارے معاشرے میں جو کہی جاتی ہے، بلکہ ایک کہاوت ہے میں نے سنی ہوئی ہے، کہتے ہیں ایک شخص سیاح ترکی کی ایک مسجد میں گیا جہاں ایک بورڈ لگا ہوا تھا، اگر آپ کے نماز پڑھتے ہوئے پیچھے بچوں کے کھیلنے یا رونے یا ان کی آوازیں نہیں آتی تو سمجھ لو تمہارا مستقبل تاریک ہے، اللہ کے گھر میں کبھی بھی بچوں کو آنے سے نہ روکو۔ واللہ یہی آنے والے وقت میں یہاں کے نمازی ہیں، شریعت نے کہیں ان کو آنے سے منع نہیں کیا۔ یہ پیشاب پخانہ بھی کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں، آج شرارتیں کرتے ہیں تو کل اس کے معزز رکن ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ اللہم انصرنا ولا تنصر علینا وعیزنا ولا تزلنا وزدنا ولا تنقصنا ورحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الكافرین۔ اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين، اللهم دمر اعداء الدين، اذهب الباس رب الناس واشف انت شافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما، اللهم اشفنا بشفائك وداونا بدوائك واغننا بفضلك عمن سواك يا واسع الفضل يا واسع المغفره، ربنا آتنا خير الدنيا وخير الاخره وقنا واصرف عنا شر الدنيا وشر الاخره، اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك وغضبك يا ارحم الراحمين، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم، اللهم اتق ركابنا وركاب ابائنا من النار، وصل اللهم على نبينا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔